بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ شب معراج کب ہوگی، شب معراج کا دن کب ہے، شب معراج کس تاریخ کو ہوگی، اور میں آپ کو اسلامک ڈیٹ بھی بتاؤں گا۔ جیسے کہ ابھی رجب کا مہینہ چل رہا ہے، تو شب معراج کس رجب کو ہوگی یہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ لیکن سب سے پہلے آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو لائک کریں گے تو یہ ویڈیو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ جائے گی جن کو شب معراج کا نہیں پتا کہ شب معراج کب ہوگی۔ جب یہ ویڈیو ان تک جائے گی تو اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو یہ جو لال رنگ کا بٹن ہے آپ اس کے اوپر کلک کر کے، جو گھنٹی کا بٹن ہے آپ اسے بھی ضرور دبائیں تاکہ ایسی ہی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ تو پاکستان میں 2021 کے سال میں اسلامک کیلنڈر کے مطابق شب معراج 11 تاریخ کو ہوگی، 11 تاریخ تیسرا مہینہ 2021 کو ہوگی، اور اسلامک تاریخ کے مطابق شب معراج 27 رجب کو ہوگی۔ شب معراج کے کیا معنی ہوتے ہیں، اس دن کیا ہوا تھا، اس رات کو شب معراج کیوں کہا جاتا ہے، اور اس رات کو عبادت کیوں کی جاتی ہے، اور شب معراج کی رات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کے لیے 3 تحفے ملے، وہ تحفے کیا تھے؟ اگر آپ یہ سب جاننا چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں اس پر بھی ایک ویڈیو بناؤں تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور لکھیں، اور یہ جو سبسکرائب کے ساتھ چھوٹی سی گھنٹی کا بٹن ہے آپ اسے بھی ضرور دبا دیں تاکہ جب بھی میں اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کروں تو وہ آپ تک آسانی سے پہنچ جائے۔